22 लोग ठीक ठीक okay, that's good. So you know that today inshallah we will discuss about unit number 8. We have done the 7 units. आज का unit today is the second last unit. Tomorrow inshallah will be the last unit और last day हम inshallah discussion करेंगे कुछ सवाल कुछ important topics को revise भी दे दूंगा नंबर भी दे दूंगा आपको मैं शेयर कर दूंगा ठीक है आखिरी दिन करता हूँ शेयर इंशाल्लाह करें जब क्लास नहीं होती क्या बात करनी है जल्दी जल्दी बताएं अभी अज़ान भेज दी है वो तो कहता जी भेज दी है जिसको नहीं मिली अच्छा दोबारा भेज दो मुझे ठीक है अच्छा जी सुने कोई रिस्पांस नहीं देते ये लो जी शिकायत आ रही है अच्छा चलो लेट्स सी मुझे बाद में बता दो एक बार सिलेक्ट ऑल करके भेज दो अच्छा जी आपको एक सवाल जो पूछा जाएगा और डेफिनेटली पूछा जाएगा ये व्हाट आर द सपोर्ट सर्विसेज ठीक है सवाल वही बात है मुख्तलिफ तरह से आपसे जो है वो पूछा जा सकता है ठीक है मैं साथ साथ जो है वो चेक भी करता होता हूँ कि हम आज का हमारा अच्छा मैं स्टार्ट जरा स्लो से लेता हूँ फिर आस्ते आस्ते मैं तेज़ हो जाता हूँ ऐसे में था भी ऐसे ही मैं शुरू में बड़ा स्लो था तो ये पुराने सवाल ना करें मैं अल फराबी में पढ़ाता हूँ अच्छा जी एड एंड स्पोर्ट्स अगर आपको एज अ होल एक सवाल पूछा जाए कि व्हाट आर द एड्स एंड स्पोर्ट्स जो है वो ये ऊपर लिखा हुआ मुझे लिखने की जरूरत नहीं है स्पोर्ट्स सर्विसेज एक डिसेबिलिटी पे भी पूछा जा सकता है याद रखें एज अ होल भी पूछा जा सकता है ये भी पूछा जा सकता है कि व्हाट आर द एड्स एंड स्पोर्ट्स सर्विसेज व्हिच वी कैन प्रोवाइड टू द विजुअल इंपेयरमेंट हियरिंग इंपेयरमेंट फिजिकल हैंडीकैप ठीक है और तो फिर एज अ होल भी पूछा जा सकता है अगर आपसे कटा पूछा जाए आपके लिए ये प्रेजेंटेशन बेस्ट ऑफ ऑल है आपके लिए एक ये प्रेजेंटेशन ही बहुत होगी कि आप उसको जो है वो अच्छी तरह से समझ लें और इसको जो है वो साथ में एलेबोरेट करते जाएं तो आई होप कि इंशाल्लाह आज जो मैं आपको जो है वो एड ऑन स्पोर्ट्स के बारे में बताऊंगा वो थोड़ी सी डिफरेंट हो ठीक है इस पे आज भी मैंने जो बनाई है बनी तो पहले से थी सम टाइम मैं ये ज़रूर देख लेता हूँ कि कुछ चीज़ इसमें ऐड करने वाली एडिट करने वाली या कोई नई चीज़ हो जो कि बच्चों के लिए अभी आज स्टूडेंट जो है वो कम है अभी और बच्चे आएंगे देयर आर 43 स्टूडेंट्स ठीक है सो अच्छा अब आप ऐसा करें कि आपस में चैटिंग जो है वो डिस्कनेक्ट कर दें और कम टू द पॉइंट फोकस करें अभी स्टार्ट नहीं हुई है मैं कह रहा हूँ अभी 42 स्टूडेंट्स आए हैं ठीक है सो देखिए जैसे किसके नाम से पता चले एड एंड स्पोर्ट अब स्पोर्ट सर्विसेज जनाब बेशुमार तरह की होती हैं क्या उस बच्चे को स्पोर्ट जो चाहिए उस घर में स्पोर्ट चाहिए पहले तो मैं लेट मी क्लियर द व्हाट इज अ स्पोर्ट ठीक है एड की बात ले लें पाकिस्तान जब से बना हमें एड मिल रही है ठीक है एड मिल रही है ना हमें हर तरह की ठीक है अब उस एड के साथ क्या होता है कि जनाब हमारी जो ज़रूरियात हैं कि ये जिस मकसद की वो एड आती है हम उस पर लगाते हैं या नहीं लगाते ये एक अलग सवाल है ठीक है सो हम क्या करते हैं जनाब के उन एड्स पे से जो है वो अपनी जो रिक्वायरमेंट है उसको पूरा करने की कोशिश करते हैं इसी तरह और स्पोर्ट का मतलब यहाँ पे सो सिंपल है आप सब लोग पढ़ रहे हैं स्पेशल एजुकेशन में मास्टर्स कर रहे हैं आप लोगों को घर की सपोर्ट होगी ना ठीक है आपको घर की फैमिली की और इसके अलावा जहाँ पे आप जॉब्स कर रहे हैं कुलीग की अपने सीनियर्स की सपोर्ट होगी तो आप अच्छा करेंगे अच्छा सीखेंगे और जल्दी जो है वो आपका काम कंप्लीट होगी लेकिन अगर आप स्ट्रेस में है टेंशन में है घर में आपको जो मसला है तो फिर आप ये समझ लें कि जी आपके लिए जो है वो ये कोई भी काम करना जो है वो मुश्किल होता है ठीक है
اس کے بعد جناب آپ یہ دیکھیں سب سے پہلی سلائڈ ایڈ اینڈ سپورٹ کس کے لیے؟ اسپیشل پرسنس کے لیے، اسپیشل بچوں کے لیے، ٹھیک ہے، ہینڈیکیپ لوگوں کے لیے، ڈسیبل لوگوں کے لیے، وٹ ایور، کہ ہم ان کو جو سپورٹ پرووائڈ کریں، ٹھیک ہے جی، سم ون اور سم تھنگ. سپورٹ کا مطلب خالی پیسہ نہیں ہوتا جناب، مورل سپورٹ بھی ہوتی ہے، ٹھیک ہے. آپ کسی کے کوئی کام نہیں آ سکتے، کسی کو کچھ چیز نہیں دے سکتے، نہ دو بھائی، ٹھیک ہے. آپ کم از کم کسی کو اچھا گائیڈ کر دیں گے نا، اس کی کاؤنسلنگ کر دیں گے، وہ بھی آپ کی سپورٹ ہی ہوگی. یہاں پہ میں وہ آج وہ ساری سپورٹ جو ہے وہ الگ الگ ڈسیبلٹیز کے لیے ڈسکس کروں گا، ٹھیک ہے، کہ ہم جو سم ون اور سم تھنگ، ٹھیک ہے جی، کسی کی ہیلپ کر دینا ان دا اچیومنٹ آف دا سم تھنگ. ہم نے ٹارگیٹ اچیو کرنا ہے، آسان مثالوں کے ساتھ جو ہے وہ آپ الیبوریٹ کیا کریں بچوں کو، ٹھیک ہے. کیا میں کہتا ہوں کہ جی ایک بچے کی یا بچی کی شادی ہو رہی ہے یا ہونے لگی ہے، یار تھوڑا سا سپورٹ کر دو، سپورٹ. کوئی کسی کو مشین لے دے گا، کوئی اس کو کپڑے لے دے گا، کوئی کھانے کا خرچہ اٹھا لے گا، دیٹ از سپورٹ. ڈفرنٹ ٹائپس آف سپورٹس آر دیر. یہ سپورٹس نہیں ہے، یہ بات سمجھ لیں اچھی طرح سے، دس از ناٹ سپورٹس، ٹھیک ہے جی. سپورٹس نہیں ہے، یہ سپورٹ ہے جو کہ آپ کو پرووائڈ کی جاتی ہے، ٹھیک ہے. ہم کہتے ہیں بڑی سپورٹ ہے. بھائی تمہیں کس کی سپورٹ ہے؟ یہ جو الیکشن میں ہوتا ہے کیا ہوتا ہے؟ یہ لوگ سپورٹ کرتے ہیں نا ایک دوسری پارٹی کو، ٹھیک ہے. کہ ہم جو وہ اس بندے کو جو ہے وہ سہارا دے رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس کی حمایت کر رہے ہیں. آسان لفظوں میں ہم یہ کہیں کہ ہم سپورٹ کر رہے ہیں جی. آپ سب لوگوں کو آواز آ رہی ہے؟ کین یو لسن؟ بس ایک لکھ دیں تاکہ میں اس کی سپیڈ بڑھا دوں. آلموسٹ ٹارگیٹ پورا ہو گیا، 47 لوگ آ گئے ہیں، 2-3 اور بھی آ جائیں گے. ہاں لک آفٹر کرنا، ٹھیک ہے. اوکے جی. اٹ از آفن یوزڈ ریفر ٹو ہیو گیون ان دا فارم آف، دیکھیں وہی بات ہے، کھانا کھلا دیں کسی کو، پیسے دے دیں، میڈیکل سپلائی کر دیں، اینڈ ایجوکیشن. سب سے بہتر سپورٹ کیا ہے؟ ایجوکیشن. اف یو بلانگ ٹو اے ویل آف فیملی، تو آپ کیا کریں، کسی ایک بچے کا پڑھائی کا خرچہ اٹھا لیں، لیکن اس بچے کا جو پڑھنے والا ہو، اس نیلے کا نہیں کہ جس نے اسکول ہی نہیں جانا اور آپ خام خواہ فیسیں دیتے جا رہے ہیں. پڑھنے والا ہو، ڈیزرونگ ہے، ڈھونڈیں، ملے گا آپ کو، جتنی بھی ہیلپ ہو سکتی ہے. بے شک 1 سال کی کتابیں لے دیں، فیس دے دیں اس کی، مہینے کی دو، جو بھی آپ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تاکہ وہ جو اسپیشل لوگ ہیں اس سوسائٹی میں، اسی طرح دیکھیں بہت سے ایسے اسپیشل لوگ ہوں گے جو کہ کام کرنا چاہتے ہیں، بٹ دے ہیو نو اپرچونٹی. وہ کام سیکھنا چاہتے ہیں، وہ دے کین ناٹ افورڈ. افورڈیبلٹی بھی تو ایک بہت بڑا پرابلم ہے نا ہمارے یہاں پہ، ٹھیک ہے. از اٹ کلیئر؟ اب ہم آگے جناب. اب آپ نے ہر سلائیڈ کو بڑے دھیان سے دیکھنا ہے، اس لیے میں نے اپنی تصویر ہٹائی ہے کہ مجھے نہ دیکھیں. کئی بچے ٹیچر کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور یار میں نے کہا بھائی مجھے نہ دیکھو، جو میں بورڈ پہ لکھ رہا ہوں اس کو دیکھو. اوکے. ڈاٹ. سب سے پہلی بات یہ کہ ڈاٹ، یہ ٹاپک اس ٹائم ہر جگہ پہ چل رہا ہوگا، مجھے نہیں پتا باقی لوگوں نے کیا بنایا، کیسے بنایا، انہوں نے کیا کیا لکھا، لیکن جو میں لکھ رہا ہوں آئی ایم شیور کہ جب آپ یہ ایک بار سمجھ لیں گے اور بعد میں اس کو پڑھیں گے، آپ کو اس ٹاپک سے ریلیٹڈ کچھ بھی پوچھا جائے آپ اس کو A1 زبردست لکھ سکتے ہیں. اوکے. دیکھیں ڈاٹ کیا چیز ہے، یہ ایک ویریبل جو ہے وہ ایک ڈیوائس ہے، ایک ٹول ہے، جسٹ لائک اے اسمارٹ واچ. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ ایک واچ کی طرح ہے، اسمارٹ واچ ہے، ٹھیک ہے جی. اور یہ بریل اسمارٹ واچ ہے. بریل اس کے اوپر ویژولی امپیئرڈ لوگوں کے لیے جو ہے وہ، ٹھیک ہے، ایک خاص جو ہے وہ لکھنے اور پڑھنے کا ایک طریقہ ہے، ٹھیک ہے. میں نے پہلے بتایا تھا ایک دن. تو بریل اسمارٹ واچ ہے کہ اس کے اوپر بریل کے ڈاٹ بنے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. اور یہ ڈاٹ کیا کیا، دیٹ از اے پریکٹیکل سولوشن، آپ کو جو ہے وہ فائنڈ آؤٹ کرے گی. اٹ ہیلپس دا ویژولی امپیئرڈ پرسن یا بلائنڈ پرسن ٹو ایکسس میسیجز، ٹویٹ، ایون بکس، اینی ویئر اینڈ اینی ٹائم. وہ فائنڈ کر سکتے ہیں جناب، وہ پڑھ سکتے ہیں، وہ سرچ کر سکتے ہیں،
کتابیں ڈھونڈ سکتے ہیں, میسیجز کر سکتے ہیں. لیکن اب میں یہ کہوں کہ چونکہ یہ جو ڈاٹ ہے, لیکن پھر بھی ہم بریل کی امپورٹنس کو, اور ہم کوئی بھی ڈیوائس جو اسپیشل لوگوں کے لیے, آپ ابھی آپ کہتے ہیں کہ جی سارے ٹچ موبائل آ گئے ہیں, بلائنڈ لوگ بھی استعمال کرتے ہیں, ہم اس کی ٹیکنالوجی کو ہم ڈینائی نہیں کرتے, لیکن ان ساری چیزوں کے باوجود ہم یہ کہیں گے کہ ان چیزوں کی جو امپورٹنس اپنی جگہ پر موجود ہے. ہر بندہ تو ٹیکنالوجی نہیں استعمال کر سکتا, ہر بندہ ٹیکنالوجی افورڈ بھی نہیں کر سکتا, ہر جگہ پہ ٹیکنالوجی ہے بھی نہیں. ہمارے ملک کو ہی لے لیں, فار فرنگ ایریاز میں لوگ, کتنے لوگوں کے پاس یہ فون ہوگا, وہاں پہ کتنی جگہ پہ نیٹ ہے, اگر فون بھی ہے نیٹ بھی ہے تو کتنے لوگوں کو چلانا آتا ہے, نکالیں نظر ڈیٹا نکالیں, آپ کو بہت کم تعداد ملے گی. میرا خیال یہ کہ شاید 100 میں سے 10%. ٹھیک ہے, یہ جی جناب علی 6 ڈاٹس آن دا 4 سیل, 4 اس کے اوپر جو ہے وہ 4 طرح کے سیل بنے تھے, اس کے اوپر بریل, جن لوگوں کو تھوڑی بہت سوجھ بوجھ ہے نا, بریل جو ہے 6 ڈاٹ کی جو ہے ایک لینگویج ہے, خاص لینگویج نہیں میں کہوں گا, رائٹنگ اینڈ ریڈنگ سٹائل ہے, ریڈنگ پیٹرن ہے. ٹھیک ہے, اور ایک خاص طرح سے مختلف شیپس کے ساتھ ہم جو بریل میں لکھتے ہیں. ویسے لیٹ می ٹرائی, ادھر انہوں نے کہا ہے کہ آپ وائٹ بورڈ بھی یوز کر سکتے ہیں. 1 منٹ کے لیے ہم وائٹ بورڈ یوز کرنے کی کوشش کرتے ہیں, آج میں یہ تجربہ کرتا ہوں. وائٹ بورڈ آئے گا کیسے, مجھے نہیں پتا. تو آپ ساری رائے وائٹ بورڈ یوز کر رہے ہو جناب علی. چلیں آگے چلتے ہیں بلائنڈ کے لیے. جی جی, اچھا جی, اس کو ہم کیا کر سکتے ہیں, اٹ کین کنیکٹ وائر بلوٹوتھ. دیکھیں یہ جو واچ ہے بلوٹوتھ کے ساتھ کنیکٹ ہو جائے گی, ٹھیک ہے, کسی اور اسمارٹ فون کے ساتھ, جیسے ہمارے پاس آج کل ہے نا. پھر ہم کیا کر سکتے ہیں, دین ریکور اینڈ ٹرانسلیٹ ٹیکسٹ فرام ای میل, وہ اس کو ٹرانسلیٹ کرے گی انٹو بریل. بات سمجھ آ رہی ہے کہ جو لکھا ہوگا, میں یہ لکھ رہا ہوں کہ وی آر ریڈنگ, میں نے یہ لکھا, وہ اس کو بریل میں کنورٹ کر دیا, سو دیٹ ویژولی امپیئرڈ پرسن ول بی ایبل ٹو ریڈ, اپنے مطابق وہ اس کو پڑھ سکے گا. ٹھیک ہے, از اٹ کلیئر. اٹ واز اے ڈاٹ. یہ کیا کرتی ہے جناب, کہ یہ ٹرانسلیٹ کرتی ہے ٹیکسٹ کو فرام این ای میل اور میسجنگ ان ٹو بریل فار اٹس اونر یا اٹس یوزر. اوکے, یس لکھ دیں. آپ کو بات سمجھ آ گئی کہ ڈاٹ کیا چیز ہے اور کیا کرتی ہے. اسمارٹ واچ ہوتی ہے, ویژولی امپیئرڈ لوگوں کے لیے ہوتی ہے, وہ لوگ میسیجز پڑھ سکتے ہیں, اوکے, بکس پڑھ سکتے ہیں, اور یہ کیا کرتی ہے, کنیکٹ ہو جاتی ہے بلوٹوتھ. دیکھیں میں نے ہر جگہ پہ آلریڈی آپ لوگوں کے لیے ریڈ جو ہے وہ ہائی لائٹ کر دیا الگ فونٹ کلر کے ساتھ, کہ آپ لوگوں کو زیادہ مشکل ہی پیش نہ آئے. تو دیکھیں کتنی بڑی سہولت ہے کہ جو بھی لکھا ہوگا اس کو بریل میں کنورٹ کر دے گی. دس از ٹیکنالوجی. ابھی جو میں آگے بتاؤں گا وہ اور زیادہ انٹرسٹنگ ہوگا. اس کے نام سے پتہ چلے, ٹاک اٹ, نام بتا رہا ہے کہ یہ کس کے لیے ہوگا, یہ بات کرے گی. ٹھیک ہے, یہ ایک ایپلیکیشن ہے پیپل ود اسپیچ اینڈ لینگویج ڈس آرڈر, ہیئرنگ امپیئرڈ لوگوں کے لیے. ہیئرنگ امپیئرڈ لوگوں کے لیے یہ ایک سافٹ ویئر ہے ٹاکٹ کے نام سے. ٹھیک ہے, کہ اگر ایک ایسی گیدرنگ ہے جہاں پہ جو ہے وہ ایسے لوگ بیٹھے ہیں, ہمیں اگر لینگویج نہیں آتی, سائن لینگویج آپ کو نہیں آتی, تو اگر آپ کے پاس یہ اپلیکیشن ہے تو یہ کیا کرتی ہے جناب, کچھ ان انٹیلیجیبل, ٹھیک ہے, جو ورڈز آپ کو سمجھ نہیں آتے, ٹھیک ہے, نو سینس یا نان سینس آپ کہہ لیں, وہ کیا کرتی ہے پروننسیشن انٹو انڈرسٹینڈیبل اسپیچ, اس کو کنورٹ کر دے گی کہ بات آپ کو سمجھ آ سکے. ٹاکٹ, ٹھیک ہے جی, ورکس ان اینی لینگویج. دیکھیں یہ کتنا بڑا پلس پوائنٹ ہے, کسی بھی زبان میں آپ اس کو کہیں, اردو میں کرو, انگلش میں کرو, عربی میں کرو, اٹ ول ورک. ٹھیک ہے, اٹ ورکس بائی لرننگ دا یوزرز پیٹرن اسپیچ. ٹھیک ہے, پہلے اس کو وہ چیک کرتی ہے کہ وہ کس طرح سے اسپیچ کا اس کا پیٹرن کیا ہے, پھر اس کی اسپیچ کی اپنی ڈکشنری کریٹ کرے گی فٹافٹ سے, پھر اس کو آئیڈینٹیفائی کرے گی, ریکگنائز کرے گی کون سے ایسے ورڈ ہیں جو ہے وہ نان سینس ہے, جو جس کی سمجھ نہیں آ رہی آپ کو, اینڈ دین ٹرانسلیٹ دیم انٹو اسپیچ اینڈ وی کین انڈرسٹینڈ. اب دیکھ لیں ٹیکنالوجی کہاں پہ جا رہی ہے, ٹیکنالوجی کہاں پہنچ چکی ہے. یہ چیزیں میں نے کیوں ڈالی ہیں, یہ میں نے چیزیں اس لیے ڈالی ہیں کہ ان ایڈس اور سپورٹ, یہ جو میں جتنی اپلیکیشن آج آپ کو بتا رہا ہوں, کہ ان ایپلیکیشنز کے ساتھ
हम जो है वी विल बी एबल टू, they will be able to understand us, हमें समझेंगे, and we will be able to understand them। चाहे मुझे ब्रेल आती है नहीं आती है, आप जस्ट समझ लो ये जितने एप्लीकेशन है डिफरेंट टाइप्स की इंटरप्रेटर है, जैसे साइन जैसे लैंग्वेज इंटरप्रेटर होते हैं ना, ठीक है, वो ये सारे वही काम कर रहे हैं। आप बोल नहीं सकते या आप सुन नहीं सकते, या आप देख नहीं सकते या आप लिख नहीं सकते, लेकिन अब ऐसी टेक्नोलॉजी मौजूद है कि सब लोग एक जैसे बैठे हुए हैं, लेकिन कम्युनिकेशन हो रही है, मजे की बात है। इज इट क्लियर? सब कुछ समझ आ गई है? हम आगे चलते हैं। ट्रैफिक में क्या इंटरनेट पे भी ट्रैफिक में रश होता है? चलो होता है वैसे, कभी मान लेते हैं। ये देखें जी, एक फोन है, इसका नाम है सिसेम फोन। ये सिसेम फोन क्या करता है जनाब, दिस इज ए टच फ्री स्मार्टफोन। जैसे स्मार्ट वॉच थी ना, इसी तरह से जो है वो ये इसी तरह से ये स्मार्टफोन है। ये क्या करता है, डिजाइन फॉर पीपल विद डिसेबिलिटीज, ठीक है, दिस इज डिजाइन टू बी यूज्ड विद स्मॉल हेड, ठीक है, मूवमेंट। हम अपने सर की मूवमेंट के साथ जिस साइड पे हम उसको मूव करेंगे, ट्रैक्ड बाय इट्स फ्रंट फेसिंग कैमरा। इसके ऊपर यहाँ पे कैमरा लगा होगा इस जगह पे, जैसे हमारे लैपटॉप में कैमरा लगा हुआ है या आपके फोन में कैमरा होता है, इसी तरह इसके पास जो है वो यहाँ पे कैमरा लगा होगा। तो ये क्या करेगा जनाब अली, ये आपकी जो है वो हेड मूवमेंट के साथ काम करेगा, ठीक है। तो यू कैन एक्सेस ऑल द फीचर्स ऑफ स्मार्टफोन विदाउट इवन टचिंग दिस। एक बंदे के हाथ नहीं है, बात को समझे, ठीक है, और वो ही और शी कैन नॉट टच द फोन। सामने फोन किसी ने डिस्प्ले कर दिया, ठीक है, भाई ने, मामा बाबा, किसी ने भी, जिसने भी, ठीक है। तो क्या हुआ उसके बाद जनाब, ये देखें, वो आपके जेस्चर्स के साथ, आप अपनी फेशियल एक्सप्रेशन के साथ जो है वो उससे काम ले सकते हैं। ओके, दैट्स वेरी गुड जो है फीचर। और देखें, वॉइस कंट्रोल इज आल्सो एडिड, आवाज को जो है वो कम ज्यादा कर सकते हैं, हैंड फ्री यूज कर सकते हैं। तो अब इतनी ज्यादा टेक्नोलॉजी और ऐसी डिवाइसेस, ऐसी सपोर्ट सर्विसेज, मैं इसको कहूँगा एड्स हैं, ये सब एड है ना। अभी मैं आपको क्लासरूम की भी एड बताऊंगा। आज मैंने काफी इस पे बड़ी लंबी बात करनी है, इतनी लंबी नहीं होगी, जितनी देर का टाइम है उतना ही होगा। जी जी हाफिज साहब, सवाल करो। आप आए हैं सवाल करने के लिए, हम आए हैं जवाब देने। आवाज नहीं आ रही? आवाज आएगी, सुनेंगे तो आवाज आएगी। आज लेक्चर रिकॉर्ड कर रहे हो बेटा? मुझे नहीं भेजता ये लेक्चर, सारों को भेज देते हो। मैंने कहा था मुझे भी भेज देना। स्टीफन हॉकिंग कैसे लिखता था? वो लिखता नहीं था जनाब वाली, वो सोचता। यही तो बात है, ऐसे ही टेक्नोलॉजी वो इस्तेमाल करता था, ठीक है। अच्छा, कल वाला सवाल भी पकाया माशाल्लाह। चलो लेट्स सी, एजुकेशनल साइकोलॉजी ठीक हमने पढ़ाया हुआ है। टॉपिक प्लीज, टॉपिक है जी एड्स एंड स्पोर्ट्स। ओके जी, हम आगे चलते हैं, लेट्स गो। टाइम जो है वो कम ही है, बस घंटा एक और मिलेगा। ये देखें, एक एप्लीकेशन, इसका नाम है यूनी। ये टू वे कम्युनिकेशन टूल है। ये क्या करता है, डेफ लोग जो है, चलो सुन नहीं सकते, यूजिंग जेस्चर्स एंड स्पीच टेक्नोलॉजी, ये क्या करेगा जी, ये करेगा डिटेक्टिंग हैंड्स, ठीक है, और हाथों की, और जो है वो आपकी जो उंगलियां हैं उसकी जो है वो, उसको जब आप टच करेंगे जेस्चर्स के साथ, ठीक है, स्पेशलाइज्ड कैमरा उसके ऊपर लगा, कन्वर्टिंग इट इनटू टेक्स्ट इन वेरी शॉर्ट टाइम। देखिए कितनी बड़ी बात है, जो साइन लैंग्वेज कर रहे हैं, मैं कहता हूँ ये कमाल चीज है। देखें, यूनी, जो लोग साइन कर रहे हैं ठीक है, उसको टेक्स्ट में कन्वर्ट कर देगा। क्या बात है, साइंस को टेक्स्ट में कन्वर्ट कर देगा।
स्टीफन हॉकिंग की जी डेफिनेटली इस तरह का कोई एप्लीकेशन उसके लिए बनाई गई थी, बल्कि इससे बहुत ही आगे की होंगी वो डेफिनेटली। कि वो जो भी वो सोचता था वो ऑटोमेटिकली उसके वर्ड्स बन जाते थे, व्हाट ही इमेजिन्स। मुझे याद है कि एक इसी तरह एक पेशेंट था, उसको पियानो सीखने का शौक था, तो ही वॉज अनएबल टू मूव। डॉक्टर्स ने एक वक्त आ गया, उसकी फिंगर्स जो है, सिर्फ फिंगर्स उसकी मामूली सी जो है वो उनकी जो वो मूवमेंट स्टार्ट हुई, बाकी वो अपनी जगह पे पूरा पैरालाइज है। उन्होंने जनाब उसके लिए ऐसा सॉफ्टवेयर डिजाइन किया, और ऐसा जैसे आजकल फोन्स में भी पियानो होते हैं, आप लोग प्ले स्टोर में जाके जो है वो कर सकते हैं। आर दो these tools available in पाकिस्तान? यस, कुछ इनमें से इस्तेमाल होते भी हैं, अभी बताऊंगा आपको कौन से। कुछ टूल जो है पाकिस्तान में इस्तेमाल होते हैं, बल्कि बहुत से लोग, मैंने खुद डिस्कस किया है उन लोगों के साथ, और वो लोग इस्तेमाल करते हैं। स्पीच को टेक्स्ट में कन्वर्ट कर देगा जी। बाकी कुछ जो है वो इतनी डिटेल में मैं नहीं जाऊंगा, क्योंकि कुछ काम आपके भी जिम्मे है। फिंगर रीडर, जैसे इसके नाम से पता चल रहा है कि ये एक ऐसा वेरिएबल टूल है। ये देखें, उसने अपनी उंगली के ऊपर ना एक जो है जैसे रिंग की तरह ना एक टूल पहना हुआ है, ठीक है। और जो लिखा होगा ना, जहां पे लिखा होगा, आपके पास ये सामने स्क्रीन है, आप उसको टच करते जाएंगे। रीड द प्रिंटेड टेक्स्ट ऑन अ बुक, किताब है, ठीक है, और उसको पढ़ेगा और फिर करेगा। इसके अलावा एंड आल्सो कैन बी यूज्ड एज अ लैंग्वेज ट्रांसलेटर टूल। कमाल देखें आप टेक्नोलॉजी का, लैंग्वेज को भी ट्रांसलेट करेगा, आप जहाँ पे टच करेंगे उसको पढ़ेगा भी। तो ये किसके लिए? विजुअली इम्पेयर्ड लोगों के लिए, ठीक है। और दिस स्मॉल कैमरा ऑन द फिंगर रीडर विल स्कैन द टेक्स्ट एंड गिव देम रियल टाइम ऑडियो फीडबैक। उसको साथ साथ आप टच करते जाएंगे तो वो ऑडियो में बोलता जाएगा जनाब। ये देखिए आप, क्या कमाल की चीज है। इसको नाम है फिंगर रीडर। आपने अपनी उंगली के ऊपर, इसलिए वो जमाना गया कि छल्ले वाले जमाने खत्म हो गए जनाब, अंगूठी शंगूठी वाला। अब तो वैसे महंगाई बहुत हो गई है, सोना उधर चला गया, किसी को अंगूठी देने के बारे में सोचा भी नहीं जा सकता। बस उसको क्या है भाई, सादगी में ही हुसन है। ओके, बी माई आई, देखें नाम से पता चल रहा है ये विजुअली इंपेयर्ड लोगों के लिए, जो देख नहीं सकते। ये यहाँ पे लोग इस्तेमाल करते हैं जी। किसने अभी सवाल किया था? ब्लाइंड लोग इस्तेमाल करते हैं। ब्लाइंड पीपल सी द वर्ड, क्या वो देख सकते हैं? इसका मतलब ये है कि इस तरह एनवायरनमेंट क्रिएट हो जाएगा, दे कैन सी, ठीक है। मेकिंग ए नेटवर्क दैट कनेक्ट्स द ब्लाइंड विद वॉलंटियर्स। एक नेटवर्किंग होती है, जैसे आप लोगों ने अपना एक ग्रुप बना लिया, ओके। लोग व्हाट्सएप पे ग्रुप बनाते हैं, लोग कॉन्फ्रेंस कॉल करते हैं, ठीक है। तो ये एक नेटवर्किंग होती है वॉलंटियर्स की, जो फ्री ऑफ कॉस्ट काम करते हैं। तो वो क्या करते हैं, ये जो हेल्प करते हैं, इजी जी, हेल्प करते हैं इजीली, इजी वेज में, कि चेकिंग ऑन द एक्सपायरी डेट। मिसाल के तौर पे एक दूध आपने लिया है, कोई दवाई ली है, कोई पैकेट लिया है, कोई भी चीज़ है, ब्लाइंड बंदा चीज़ तो लेके आ गया, वो चेक तो नहीं कर सकता। फिर क्या करते हैं, आप इस एप्लीकेशन के थ्रू उनके साथ कनेक्ट करते हैं, ठीक है। दे रिसीव द नोटिफिकेशन, ठीक है। फिर वो उसको जो है वो वीडियो के साथ जब कनेक्ट होंगे, तो यू कैन जो है वो दे कैन टेल समवन के ये चीज़ सही है नहीं है। जो भी आप उनको कमांड देंगे, जो भी आप उनको रिक्वेस्ट कहेंगे, ठीक है, जो भी नोटिफिकेशन होगा उसके अकॉर्डिंगली जितने वॉलंटियर्स होंगे उस टाइम, जो भी आसपास अवेलेबल होगा ना, या जो ऑनलाइन होगा, ठीक है। यूनी, यूनी का फुल नेम इस टाइम तो वाकई एड की फुल फॉर्म, एड तो एड ही होता है ना, एड का मतलब सपोर्ट करना होता है। अच्छा जी, जैसे कि आप ये कहें आपने क्रीम या उबर मंगवाई, तो उसके करीब जो भी वहां पे उस टाइम ड्राइवर होगा ना, ठीक है, वो आपके पास पहुंचेगा उस लोकेशन पे। इसी तरह से ये भी ऐसे ही है, ठीक है। पता नहीं जी, देख लें आप लोग, सर्च करें कि यूनिक ही क्या है। अब मैं इस पे
राइट नाउ जो वो काफी सारी चीजें हैं यूनिक के पता नहीं क्या है वो का भारत बीएमआई का मैंने आपको बताया ना कि आप जो वो एक एप्लीकेशन है जिसको आप जो वो अपने फोन में जो कर सकते हैं, ठीक है, प्ले स्टोर से भी आप कर सकते हैं, आप करके चेक कीजिएगा होता है या नहीं होता। मैंने नहीं वैसे कभी इस्तेमाल किया, लेकिन मैंने क्लास में मैं ब्लाइंड लोगों को पूछता हूँ, हाँ जी आप लोग इस्तेमाल करते हैं, हाँ जी हम करते हैं और हमने किया हुआ है, ठीक है, इसलिए मैं बड़े कॉन्फिडेंस के साथ आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो नेटवर्किंग जो होती है, आपके कोई ऐसा मसला है, ऐसी भी फैमिलीज होती हैं कि मियाँ बीवी दोनों ही ब्लाइंड है, तो फिर दे नीड हेल्प ना, ठीक है। स्पोर्ट सर्विसेज हैं, हम सपोर्ट करा रहे हैं इन लोगों को, इन बच्चों को। देखें AXX मैप्स, इसके भी नाम से पता चल रहा है कि ये मैप्स को जो डिफाइन, जैसे गूगल मैप होता है, ये मैप क्या करता है कि जी आपको, अब तो खैर गूगल मैप भी ये बता देता है ना, लेकिन ये मैप क्या है, ये स्पेशली डिजाइन किया गया है स्पेशल लोगों के लिए, क्राउडेड एरिया है कि वहाँ पे ना जाएं, आगे आपकी गाड़ी फंस सकती है, व्हील चेयर एक्सेसिबिलिटी है नहीं है, आप जिस एरिया में जा रहे हैं यहाँ पे तो है ही नहीं ना, यहाँ पे तो मेरे ख्याल इस मैप की जरूरत नहीं, अंडरस्टूड है। रैम्स और व्हील चेयर की एक्सेसिबिलिटी बहुत, ठीक है। और इसके अलावा आप ऐसी जगह पे जा रहे हैं जहाँ पे रेस्टोरेंट, होटल, शॉपिंग मॉल हैं, ठीक है, वहाँ पे एक्सेसिबिलिटी मैं आपको पूरे एक ने एक्सेसिबिलिटी पढ़ा चुका हूँ, ठीक है जी। इसलिए मैं आज की बात कर रहा था। मैप आल्सो कैरीज इंफॉर्मेशन अबाउट हाउ वेल डिजाइन दीज फैसिलिटीज आर। देख लें, ब्लाइंड बंदे ने, हेयरिंग वाले ने या फिर फिजिकल वाले ने किसी जगह पे जाना है, वो पहले जनाब अली, लाहौर में, पिंडी में, इस्लामाबाद में, गुजरांवाला में, जो भी शहर है, ये यहाँ पे मैंने जाना है, मैंने 10 दिन यहाँ पे रहना है, और यहाँ पे को मेरे मतलब की चीजें, ये जो मुझे मसाइल हैं उसका सोल्यूशन इन लोगों ने दिया हुआ या नहीं दिया हुआ। बात समझ आ रही है आपको? ओके, इट इज इन मोबाइल, तो ठीक है, इट इज इन मोबाइल तो करो जनाब, यही तो तजर्बात है, यही तो एक्सपीरियंस है जो आज हमने बात की है। अगर आप भी माई आई को इंस्टॉल करके उसको उसको अप्लाई करते हैं, उसकी एप्लीकेशन, उसकी इम्प्लीमेंटेशन को चेक करते हैं, तो बी माई आई पे जब भी कोई सवाल आएगा या एड के बारे में जब आप लिखा, आप तो आंखें बंद करके लिख देंगे उसके ऊपर, आंखें बंद करके वैसे ना लिखना, सही नहीं लिखा जाएगा, आगे पीछे हो जाएगा। ओके जी, एक और चीज है ट्रांससीन। ये ट्रांससीन क्या चीज है? ये एक कम्युनिकेशन है 1 to 1, एक से दूसरे के साथ कन्वर्सेशन के लिए, डिस्कशन के लिए, क्या आप उसको कहते हैं, डायलॉग, साइन लैंग्वेज और लिप रीडिंग, ठीक है। और ये क्या करता है, इट कन्वर्ट्स इट इनटू टेक्स्ट। आपके सामने ऐसा बंदा है कि जो हेयरिंग इम्पेयर्ड है, ठीक है, आपको नहीं समझ आ रही वो क्या कह रहा है, वो साइन लैंग्वेज को कन्वर्ट करेगा, टेक्स्ट में कन्वर्ट करेगा, वर्डिंग में लिखा आ जाएगा, तो आपको समझ आ जाएगी, ठीक है। इसका नाम है, ये क्या करता है एप्लीकेशन, ये करती है हेल्प डिसेबल लोगों को टू गेट असिस्टेंस, इसका नाम ही असिस्ट है, असिस्टेंस देती है किस चीज में, ये कनेक्ट करती है सर्विसेज प्रोवाइडर और केयर गिवर्स को, जैसा कि बीमा आई है ना, इसी तरह की मिलती जुलती एप्लीकेशन है। वो में नीड देयर असिस्टेंस फॉर ए मोमेंट्स नोटिस, ये जी बताएं गेटिंग, जैसे ऑनलाइन लाइक आजकल तो मेरा ख्याल है, आजकल तो ये जो फोन है ना हमारा, स्मार्टफोन जो होते हैं हमारे एंड्रॉइड सेट, इन्होंने तो बहुत सी चीजें इसमें ऑटोमेटिकली इन्होंने डाल दी है, ठीक है। और मेरी एक जो है वो आप लोगों को वो है, मैं आपको देखें अब यहाँ पे जो वो और भी बड़े बच्चे मैसेज करते हैं, आप अपना नाम और क्लास जरूर लिखिएगा, जब आप लिखेंगे ना 673 तो मुझे समझ आएगी, ठीक है। और आप लोगों के लिए एक छोटी सी जो है वो ये है, ऐसे ही क्या गोल्डन सेइंग जो होती है, उन लोगों के लिए कामयाब बने जो आपको नाकाम देखना चाहते हैं, जो आपको नाकाम देखना चाहते हैं। व्हेन आई वाज इन क्लास 8th, तो मैंने एग्जाम दिए थे, ये जो होते हैं ना आपके फर्स्ट टर्म, सेकंड टर्म, दिसंबर पेपर मैंने दिए, मैं उसमें फेल हो गया, मुझे अभी भी याद है,
لیکن میرے ابو نے مجھے بلا کے میری ٹکائی نہیں لگائی. مجھے بلایا, بٹھایا. آئی واز افریڈ کہ لے ابھی اب پتہ نہیں اب کیا ہوگا, اب چترولی ہوگی. بہرحال مجھے بلایا اور سمجھایا بڑے پیار سے. ٹھیک ہے, اس ٹائم تو یہ کمپیوٹر نہیں تھے نا. ایک اخبار کا جو ہے نا وہ تھا, اخبار کا پیس, اس کے اوپر گولڈن سینگ لکھا تھا, مجھے آج بھی یاد ہے. اس پہ لکھا تھا کہ ناکامی ہی میری کامیابی کا زینہ ہے. اب انہوں نے کہا اس کو تم سمجھ لو بس, اب تم ہارڈ ورکنگ کرو, اسٹرگل کرو, محنت کرو, آگے آؤ, جو گزرا اس کو چھوڑ دیں. ٹھیک ہے, آگے محنت کرو, پاس ہو گئے دیکھو. شکر ہے ہو گئے. ٹھیک ہے, بہت اچھے نہیں تھے پڑھائی میں. ٹھیک ہے, لیکن یہ ہے کہ بار پڑھتے گئے پڑھتے گئے پڑھتے گئے اور اسٹل ہم آگے بڑھتے گئے. یہ دیکھیں جی کیا ایک زبردست یہ ڈیوائس ہے. یہ کیا کرتی ہے, لفٹ ویئر اس کا نام ہے. کہ جو لوگ جن کے فائن موٹر سکلز کا پرابلم ہوتا ہے, ٹھیک ہے, ایون کہ سم ٹائم کراس موٹر سکلز کا بھی پرابلم ہوتا ہے, تو یہ ڈفرینٹ جو یوٹینسل جو ہوتی ہیں آپ کے کھانے پینے کی جو چیزیں ہوتی ہیں, اس کو جو لفٹ کرنے کے لیے, اس کا نام ہی لفٹ ویئر ہے, چیزوں کو اٹھانا. ٹھیک ہے, اور اس میں یہ ہیلپ کرے گی. ٹھیک ہے, اٹیچ اینڈ ایٹنگ ڈیوائس. ٹھیک ہے, اسپون ہے, فورک ہے, اس کے ساتھ اٹیچ کر دیں. کیونکہ ایسے بہت سارے آپ کو پیشنٹس ایسے اسپیشل لوگ ملیں گے, ٹھیک ہے, جو کہ اتنے بھی جو they would be unable to hold even a spoon. تو پھر اور ایسے جو پیشنٹس ہوتے ہیں لائک پارکنسن ڈیزیز, ٹھیک ہے, فالج کی ایک ٹائپ جو ہوتی ہے کہ جن کے ہاتھ جو ہے وہ ہر ٹائم جو ہے وہ موونگ جو ہوتے ہیں, تو یہ اس طرح کی ڈیوائس ہے ان لوگوں کی ہیلپ کرے گی. ٹھیک ہے, تو اس کے علاوہ میں نے کچھ اور بھی اس میں کافی ساری چیزیں ڈال دی ہیں. اسپورٹس, گیمز, ریکریشن, ایکسٹرا ایکٹیویٹیز. جب آپ ان بچوں کو مختلف گیمز میں کریں گے نا, آپ ان کو ایڈ, آپ کو پتا ہے واٹ از بچے. بچے ایک گیم ہے, یہاں پہ لکھ رہا ہوں. چلو آج کا کام VOCCE. بوچے is a game for intellectually challenged یا intellectually disabled students. ٹھیک ہے, اٹیچ کریں گے نا, ٹھیک ہے, اس کو اٹیچ کریں گے آپ کے لیے. دیکھیں کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو گردن بھی نہیں موڑ سکتے. ٹھیک ہے, کئی ایسے ہوتے ہیں کہ اپنے ہاتھ کو اپنے جو منہ تک نہیں لا سکتے. ٹھیک ہے, تو یہ وہ ڈیوائسز ہیں جو ان کی کھانے پینے میں اور ان کی چھوٹی چھوٹی جو فائن موٹر اسکلز کی پرابلمز ہیں ان کو وہ ٹھیک کرے گی. ٹھیک ہے, آج آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ جی واٹ از بوچے, یہ کیا گیم ہے, کیا کرتی ہے, کیا کر سکتی ہے. سرچ کریں, ڈھونڈیں, پھر کل بتائیں کیا گیم کھیلی جاتی ہے کن بچوں کے لیے اور یہ کیا کرتی ہے. اوکے, بہت سی چیزیں آپ لوگوں کے لیے نہیں ہوں گی انشاءاللہ. سمجھ لیں کہ میری وہ, میں تو برانڈیڈ دکان لگا کے بیٹھا ہوں. تھوڑی چیزیں کوانٹٹی پہ مت ہمیشہ فوکس کریں, کوالٹی پہ فوکس کریں. 5 صفحے 7 صفحے لکھنا کمال نہیں ہے. کئی لوگ 2 لائنیں, ایک لائن چھوڑ کے سائڈوں پہ اتنا بارڈر لائن لگا کے 10 صفحے تو بھر دیتے ہیں, بٹ دے گیٹ نتھنگ, جسٹ ویسٹیج آف ٹائم. ہمیں 2 صفحے چاہیے, لیکن ایسے چاہیے جس پہ کچھ لکھا ہو. اچھا جی, بے شمار یہاں پہ میں SOP کا ذرا ذکر کرتا چلوں, پہلے بھی بتایا تھا شاید. اسپیشل اولمپکس آف پاکستان, یہ بے شمار گیمز کراتے ہیں. یہ صرف فزیکل ہینڈیکیپ اور مینٹلی چیلنج بچوں کے لیے گیمز کرواتے ہیں. ٹھیک ہے, اور اگر ہم ان بچوں کو پارٹیسپیٹ کروائیں گے, کیا ہوتا ہے کہ آپ کی جو وہ ڈیولپمنٹ ہوتی ہے, فزیکل ڈیولپمنٹ ہوتی ہے, ان بچوں کی جو ہے وہ موومنٹ. ٹھیک ہے جی, ان بچوں کی جو ایبلٹی. ٹھیک ہے, وی شوڈ فوکس آن کوالٹی. ہاں جی, آپ سب کو ہی فوکس کرنا چاہیے. ہمیں کیا, ہر کسی کو اپنے اپنے شعبے میں, ٹھیک ہے, پارٹیسپیٹ کروائیں ان کو. ٹھیک ہے جی, اور یقین ان کی انٹرٹینمنٹ کے لیے آپ جو ہے وہ بہت سے اسپورٹس ایکٹیویٹیز, یہاں پہ آپ ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز بھی لکھتے ہیں. انڈور بھی گیمز ہوتی ہیں, آؤٹ ڈور گیمز بھی ہوتی ہیں. گیمز پہ بڑا بولا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے, تو
ایسی ایکٹیویٹی ڈیزائن کریں جو کہ ہو آپ کے لیے اس سے آپ آؤٹ پٹ لے سکیں. ابھی میں آپ کو آگے جا کے مزید بتاؤں گا. ہم کیا پڑھ رہے ہیں, بار بار کہہ رہا ہوں, ہم پڑھ رہے ہیں ایڈ اینڈ سپورٹ. میں کس طرح سے سپورٹ کر کے کون سی ایسی ایڈ دوں اس بچے کی ڈسیبلٹی کے مطابق کہ یہ بچہ سیکھ جائے, ٹھیک ہے, اس کے لرننگ ہو جائے. جو میں اس کو سمجھانا یا سکھانا چاہتا ہوں وہ یہ بچہ سیکھ لے. بات سمجھ آئیے جی آپ لوگوں کو؟ اوکے, کرونا والے سوپ بھی یہی سوپ ہے اور نہیں ہو. یہ ایس او پی سوپ نہیں ہے. ایس او پی کا مطلب ہے یہ ایک آرگنائزیشن ہے. ہم نے این جی اوز کے بارے میں پڑھا تھا تو اس میں نے لکھا تھا اسپیشل. واہ بھائی واہ, کمال ہی کر دیا. اولمپکس آف پاکستان ہے, اسپیشل اولمپکس آف پاکستان. بات سمجھ آئی ہے؟ یہ سوپ ایس او پیز یہ نہیں ہے, یہ وہ ایس او پیز نہیں ہے جو آپ کہہ رہی ہیں اسٹینڈرڈ جو ہے وہ آپریٹنگ پروسیجر. یہ ایک ادارہ ہے, ٹھیک ہے, جو کہ اسپیشل بچوں کے لیے گیمز آرگنائز کرتا ہے, ٹھیک ہے. جیسے ہم نے پڑھا تھا نا وہ باٹم اپ اور ٹاپ ڈاؤن, یہ باٹم اپ سے کام کرتے ہیں. اسکول لیول پہ بچوں کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں, ٹھیک ہے, اچھے جو پلیئرس کو نکالتے ہیں. پھر اس کے بعد کیا کرتے ہیں جناب, ان کو ریجنل لیول پہ ریجنل گیمز میں جاتے ہیں بچے, پھر پروونشل گیمز میں بچے جاتے ہیں, پھر بچے نیشنل گیمز میں, پھر بچے انٹرنیشنل گیمز میں جاتے ہیں. تو اس طرح بات بڑھتی ہے. ہم ذرا سپیڈ بڑھائیں گے جناب, آپ سب لوگ ادھر ہی ہیں, فوکس کریں. اب ٹیچنگ ایڈ فار اب دیکھیں میں ہر ڈسبلٹی کو تھوڑا تھوڑا الگ الگ بتاؤں گا. ٹیچنگ ایڈ فار ویژولی ہینڈیکیپ چلڈرن یا اسٹوڈنٹس, بریل کے ساتھ پڑھائی. یہ ایڈ ہے نا, سپورٹ کا ہے نا, ان کو بریل بکس دے کے سپورٹ ہوگی. جو بچے لو ویژن والے ہوتے ہیں ان کو ہم کیا کریں گے, ان کو ہم جناب کہ بڑے بڑے پرنٹس میں جو ہے وہ ان کو بڑی فونٹ سائز میں لکھا ہوگا, کتابیں ہوتی ہیں ان کے ساتھ آپ ان کو پڑھا سکتے ہیں. سی سی ٹی وی کا مطلب کیا آپ کو پتہ ہے, کلوز سرکٹ ٹیلی ویژن. ٹاکنگ ڈیوائسز بے شمار ہیں, ٹھیک ہے, اور میں آگے کچھ اس کے بارے میں بتاؤں گا ابھی. اوکے, چارٹس ٹھیک ہے. ابھی ہم بات کر رہے ہیں بلائنڈ والوں کے لیے. لو ویژن والوں کے لیے بھی بالکل بڑے فونٹ سائز میں چارٹس استعمال کیے جا سکتے ہیں, ٹھیک ہے. بات یہ ہے کہ ٹیچر کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ میری کلاس میں کتنے بچے ہیں, ہر بچے کی الگ الگ کریکٹرسٹک کیا ہے, خوبی کیا ہے, اور بچے میں لیکس کیا کمی ہے اس بچے میں. اچھے ٹیچر کو ہر اسٹوڈنٹ کے بارے میں پتا ہوگا. اور یہ بھی میں یہاں پہ بتا دوں کہ ان اسکولوں میں بچوں کی جو اسٹرینتھ ہے وہ ایز کمپیئر ٹو جو سرکاری اسکول ہوتے ہیں ان میں کافی کم ہوتی ہے. اوکے, اچھا جی آگے چلتے ہیں. ایک تو جو ٹیکنالوجی ہے وہ مینٹل ہیلتھ ڈفرینسز ہاں ہوتے ہیں, ڈیفینیٹلی ہوتے ہیں. آپ یہ دیکھیں جی کہ ویژولی امپیئرڈ لوگوں کے لیے یہ جو پروگرام ہے ایک جاز, جاز کا مطلب یہ ہوتا ہے آر یو لسننگ, یہ لکھ دیں کیونکہ میں ابھی جو بتانے لگا ہوں وہ بڑا انٹرسٹنگ سی بات ہے. ٹھیک ہے لقمان, آپ تو سارے لقمان ویسے تمہارے سے یونیورسٹی کو زیادہ فیس لینی چاہیے. یونیورسٹی نے ایک بچے کی فیس لی ہے, آپ ساری بیٹھ جو ہیں کیا کہتے ہیں وہ ایک مثال کیا ہے کہ وہ کچھ چیز لینے جاتے ہیں میں تو پھر اور بھی چیزیں اس طرح کی ہے نا, ایک مثال نہیں مجھے یاد آ رہا. اچھا چلیں جی, بہرحال تھینک یو, آپ سنتے ہیں تو آپ کو یقیناً اس سے سمجھ آئے گی. میں ابھی آپ کو بتانے لگا واٹ از جاز. جاز جو ہے وہ جاب ایکسس ود اسپیڈ, اس کا نام کیا ہے, جاب ایکسس ود اسپیڈ. آپ یہ دیکھ رہے ہیں فش بنی ہوئی ہے, ہیں یہ کیوں ہے بلا, اس لیے ہے کہ سمندر کے اندر, یس افرا نے کہا یس, موجود ہو یس, یا پتہ ہے آپ کو جہاز کا. چلو ایک فش ہوتی ہے, پتا ہے سر مجھے, اوکے ٹھیک ہے, تو پھر ہم آگے چلتے ہیں. لیکن باقیوں کو بتانا ہے بڑی سپیڈ سے فش جو ہے وہ پانی کے اندر چلتی ہے تو ایک خاص آواز جو ہے وہ نکالتی ہے, تو آگے سے لائک بیٹ سے ہوتی ہے نا, آگے سے کچھ چیز آ رہی تو ٹکرا کے ان کو آواز واپس آتی ہے, پھر وہ اپنی ڈائریکشن چینج کر لیتی ہے. اسی طرح سے اس کا نام جاز اس لیے رکھا گیا ہے کہ اس فش کی طرح یہ رسپانس کرتی ہے, اتنی تیزی سے یہ پروگرام
ये सॉफ्टवेयर जो है वो रिस्पॉन्स करता है कि ये जो है वो टेक्स्ट टू स्पीच में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। अब ये मैं कई बार कह चुका हूँ, समटाइम आपको एक वन वर्ड लिखा नजर आता है, लेकिन ये जो प्रोग्राम है जाज, इसको सीखने के लिए इसकी हमने कोर्स किया था, हमने पूरा 1 वीक लगाया था। आप तो समटाइम स्पेशल एजुकेशन में कोई छोटी सी चीज जो नजर आ रही होती है ना, वो एक बहुत बड़ा समंदर होती है। ओके, तो ये क्या करता है, ये स्क्रीन रीडिंग प्रोग्राम है जो मैंने यहाँ पे लिखा है ना, ठीक है, ये जाज, ठीक है, इट इज ए कंप्यूटर स्क्रीन रीडिंग प्रोग्राम फॉर माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, ठीक है जी, विंडोज दैट अलाउज द ब्लाइंड, ये सारा कुछ उसको खुद पड़ेगा कंप्यूटर, क्योंकि आपका कंप्यूटर जो कन्वर्ट हो जाएगा किस में, स्क्रीन रीडिंग। आप सब लोगों के पास एंड्रॉइड फोन होंगे। आज एक काम और करें जी, ये देखें मैं क्या लिख रहा हूँ, एक्सेसिबिलिटी में जाएंगे, ठीक है, आप सब लोगों के पास फोन में एक्सेसिबिलिटी होती है ना, ओके, एक्सेसिबिलिटी में जाएंगे और उसके बाद आप जो है वो टॉक्स लिखा होगा उसको ऑन करें, लेकिन आपका यही फोन जो है वो टॉकिंग में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर वहीं पे जाके आपको फिर डबल क्लिक से काम करेगा, डबल चेक से, टॉक्स बैक, हाँ टॉक्स बैक होता है, टॉक्स लिखा होगा कुछ। ओके जी, हम आगे चलते हैं। ओपन बुक, ये ओपन बुक जो है ये भी एक स्क्रीन रीडिंग प्रोग्राम है, लेकिन ये क्या करता है, ये कन्वर्ट करता है प्रिंटेड डॉक्यूमेंट्स को वर्ड के अलावा भी, यानी टेक्स्ट के अलावा भी जो है वो उसको इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में जो है वो कन्वर्ट कर देता है। अब मैं स्पीड बढ़ाने लगा हूँ क्योंकि काम बहुत ज्यादा बाकी है। NVDA नॉन विजुअल डेस्कटॉप एक्सेस, इसका क्या काम है, ये करता है, इट रीड्स द टेक्स्ट ऑन द स्क्रीन इन कंप्यूटराइज्ड वॉइस, उसकी जो अपनी आवाज है, और ये भी काम करता है कि कन्वर्ट द टेक्स्ट इनटू ब्रेल। देखें इसमें और पिछले प्रोग्राम में फर्क ये है, वो खाली रीडिंग करता है, लेकिन ये रीडिंग के साथ साथ उसको ब्रेल में भी कन्वर्ट कर सकता है। ओके, बात समझ आ गई होगी आपको। सोशल नेटवर्किंग, शॉपिंग, बैंकिंग, न्यूज, यानी कि ये सारे काम जो आजकल हम अपने फोन से करते हैं, ये NVDA जो है वो नॉन विजुअल डेस्कटॉप एक्सेस से ये काम कर सकता है। और आगे चलते हैं, ये जनाब अली एक जबरदस्त प्रोग्राम है, इसका नाम है डक्सबरी। अगर मैं ये कहूँ कि डक्सबरी इज बेस्ट ऑफ ऑल, ये क्या करता है, ब्रेल ट्रांसलेटर, DBT इसको कहते हैं, डक्सबरी ब्रेल ट्रांसलेटर इसका नाम है, ठीक है जी। ये क्या करता है जनाब, इट कैन कन्वर्ट द टेक्स्ट इनटू ब्रेल मोर देन 130 लैंग्वेजेस। अंदाजा लगा लें कि उसको आप, मुझे ब्रेल नहीं आती, आपको ब्रेल नहीं आती, लेकिन हमें अंग्रेजी आती है, मैंने लिखा है इंग्लिश में, टक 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 टक, मैंने पूरी किताब लिख ली मुझे टाइपिंग के साथ। अब हमें वो किताब जो है वो ब्रेल में चाहिए, ठीक है, ताकि ब्लाइंड बच्चे इसको पढ़ सकें, तो हमने उसको खाली कमांड देनी है, ब्रेल में प्रिंट निकालेगा। लेकिन लेट मी क्लियर वन थिंग यहाँ पे, कि आम प्रिंटर के साथ ब्रेल का प्रिंट नहीं आएगा, उसके लिए खास प्रिंटर होता है, उसको हम कहते हैं एम्पोजर। क्या कहते हैं उसको, उसको कहते हैं एम्पोज हुए होते हैं ये ब्रेल के जो डॉट्स होते हैं ना, एम्पोजर होगा आपके पास। और एक खास पेपर होता है, पेपर भी ये नहीं लगेगा जो हम आम इस्तेमाल करते हैं, उसको कहते हैं ब्रेल पेपर। मतलब ये है कि जो टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करनी है उसके साथ उस तरह की चीजें भी तो होनी चाहिए ना। आपने फोन तो ले लिया, आप चाहते हैं बड़ी अच्छी पिक्चर आए, तो तब भी आएगी जब उसके अंदर अच्छा कैमरा होगा, मेगा पिक्सल जितने ज्यादा होंगे उतनी अच्छी आपकी फोटो आएगी, या अगर आप तैयार हुए होंगे तो और भी अच्छी आ सकती है, ठीक है। तो जैसे टेक्नोलॉजी से आप जो आउटपुट लेना है, प्रिंटर से, आम प्रिंटर से प्रिंट निकालना है, और भाई मेरे प्रिंटर होगा तो प्रिंट आएगा ना, अगर प्रिंटर ही नहीं होगा तो प्रिंट कैसे आएगा। सिमिलरली इफ यू वांट, ये ब्रेल में आपने जो कुछ कन्वर्ट करना है, मैं कहता हूँ जी कमांड जिसको बंगाली में कन्वर्ट कर, बांग्ला कन्वर्ट, मैं कहता हूँ जी इंग्लिश में कर दो, उर्दू में कर दो, जो लैंग्वेज 130 जबानें उसने जो उसमें डाल दी हैं, मोर देन वैसे यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, ओवर। और इसके अलावा ये जो है कॉन्ट्रैक्टेड एंड अनकॉन्ट्रैक्टेड ब्रेल, इसका मतलब ब्रेल दो तरह से लिखी जाती है, कॉन्ट्रैक्शन के साथ और अनकॉन्ट्रैक्शन के साथ। मिसाल के तौर पे ये बता दूं ये क्या है, अनकॉन्ट्रैक्टेड ब्रेल का मतलब ये होता है, यूं लिखें डू नॉट, ये मैंने लिखा ना डू नॉट, अब मैं देखें कॉन्ट्रैक्शन वाली ब्रेल लिख रहा हूँ, अब तो ये किया ना, क्या
بالकुल राइट सर, मैं रिटेल क्या यूज करता हूँ असद अली। ठीक है, करो, इजाजत है। अच्छा खैर, सम टाइम जब मैं ये इजी मूड में होता हूँ ना, तो मैं फिर इस तरह की कोई जवाब या इस तरह का कोई जोक या इस तरह की बात, मैं एक पैदल जा रहा था रास्ते से, तो मेरे पास एक कैरी वाला आके रुका, उसने कहा कि भाई एयरपोर्ट जाना है। कहा जाओ। उसने दोबारा कहा, कहता नहीं नहीं एयरपोर्ट जाना है। मैंने कहा तो जाओ ना। और नहीं नहीं, मेरा मतलब ये कि एयरपोर्ट किधर है। मैंने कहा हाँ, अब तुमने सही सवाल किया। और वो हंसने लग पड़ा, उसको समझ आ गई कि ये बंदा मजाक कर रहा है। तो हम करते हैं, बहुत करते हैं, एंजॉय करें लाइफ को, ठीक है, लेकिन टेंशन ना लें पढ़ाई की, स्ट्रेस ना लें, कि आप खुशी खुशी से जो चीज पढ़ेंगे ना वो आप सीखेंगे, और वो ऐसा सीखेंगे आपको भूलेगा नहीं, याद रहेगा। टीचिंग एड किसके लिए? इंटेलिजेंट बच्चों के लिए। अब मैं खुद अपना तजर्बा खुद बताने लगूं, मैंने क्या किया। अब टीचर पे डिपेंड करता है कि आप किस तरह से उन बच्चों के साथ काम लेते हैं। टास्क एनालिसिस का मतलब ये है कि छोटे छोटे टास्क में उसको डिवाइड कर, क्योंकि ये बच्चों का जो है वो प्रॉब्लम होता है कि ज्यादा देर कुछ बच्चे जो है वो अटेंशन नहीं डिवाइड कर सकते, फिर हम छोटे छोटे टास्क में उनको काम देते हैं। मैंने एक बच्चे को सिखानी शुरू की जनाब अली काउंटिंग, और उसको मैंने एबीसी सिखानी शुरू की। अब मैंने क्या किया, सारे बच्चे सुन रहे हैं, दो चार लिख तो हाँ जी सुन रहे हैं, ठीक है। मैंने उस बच्चे के साथ क्या किया, मैंने उसकी माँ को कहा मुझे कार्ड ला के दे, ताश जिसे हम करते हैं, उस ताश के साथ मैंने उस बच्चे को, हम कार्ड खेलते थे, उस्मान ये लो, उस्मान ये लो, आपस में कार्ड बांट रहे हैं। अब देखें, मैं उसके साथ ताश खेल रहा हूँ, देखने वाला कहेगा यार ये कैसा टीचर है। और यकीन करें, मैं अच्छी खासी, अगर मैं किसी को होम सेशन देता हूँ ना, फीस लेता हूँ, मेरा भी असूल है ये कि जब घोड़ा घास से दोस्ती करेगा तो खाएगा क्या, फीस होगी, आई विल गो, डेफिनेटली गो, ठीक है। तो मैंने क्या किया, उन्होंने कहा ये ताश क्या करेंगे, मैंने कहा छोड़े मेरा, आप ताश लाएं। मैंने उस बच्चे को उस कार्ड के साथ रेड और ब्लैक कलर, दो तरह के कार्ड थे, रेड एंड ब्लैक सिखाया उसको। मैंने 1 से लेकर 10 तक उसको जो काउंटिंग, वक्त लगा, इसमें से और निकालो टू, इस जैसा कितने हैं, इस जैसा किधर किधर है, टू निकालें, टू निकालें, टू निकालें, फोर निकालें, जे किधर है, के किधर है, ए किधर है, क्वीन किधर है, ठीक है। अब जब उस बच्चे को वो कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, उसको कलर की भी पहचान होगी, रेड या ऐसा होता है, ब्लैक ऐसा होता है, 1 से लेकर 10 तक उसको नंबरिंग भी आ रही। हम आम बच्चों को भी यूं ही सिखाते हैं, लेकिन तरीका डिफरेंट। मैंने उनको कहा डॉट गेम लेकर आए, यू नो व्हाट इज डॉट गेम, जो तीर लगाने वाली जो गेम होती है। अब हम जनाब अली उसके साथ तीर वाली गेम खेल रहे हैं, ओके, तरीका समझने की कोशिश करें। मैंने एक जगह पे हिट किया तीर को, अब मुझे ऑन करना पड़ेगा कैमरा, ठीक है। मैंने जनाब उसको जो है वो हो गया। मैंने इस बच्चे को जो डॉट गेम के साथ, मैंने जब एक बार थ्रो किया, वो लगा 5। अब हमने लिखना शुरू कर दिया बोर्ड के साथ, हमने व्हाइट बोर्ड भी लिखा, क्योंकि बच्चे को काउंटिंग भी आ गई। मैंने कहा बेटा ये देखो, ये लिखा आपने 5, ओके, ये 5 लिखा है, ये 7 लिखा है, 6। अब उसके अपने नंबर है, मेरे अपने नंबर है, बच्चा लिख भी रहा है, बच्चा खेल भी रहा है, और हमने उसमें हमने एक और चीज की ऐड कर दी। मैंने कहा अब मैंने छोटे छोटे पीस कागज के काटे, और मैंने उनको काट के उस डॉट गेम के ऊपर मैंने लगा दिए। मैंने ऐसे लगाए, कहीं पे बी है, कहीं पे सी है, कहीं पे डी है, जितने वर्ड बच्चे को ये किस बिट्टू है, ओके कहा वेरी गुड वेरी गुड, ये 7 है, दोबारा है। अच्छा अब इसको लिखो यहाँ पे। अच्छा ये जो 7 था, अब हम डॉट गेम को छोड़ देते हैं, अब आप 7 यहाँ तो लगा, ठीक है, उसमें वक्त तो लगा, लेकिन उस बच्चे ने 6 महीने लगे, साल लगा, लेकिन उस बच्चे को हमने ऐसा सिखाया कि उस बच्चे को जब करेंसी की पहचान हुई तो वो कहता था मेरे पर्स में से रेड कलर का नोट किसने निकाला है। उसको कलर्स की पहचान होगी, उसको नंबर्स की पहचान होगी, उसको गाड़ियां पसंद थी। मैं उसको हर रोज लैपटॉप पे गाड़ियां दिखाई, उसको नाम पता चल गया, ये मेहरान है, ये करोला, फलानी फलानी फलानी। अब जब बाहर, फिर मैं उसको किसी दिन हफ्ते में एक बार बाहर ले
گاڑی کلر کی ہے ریڈ کلر کی, میں تو اس کو کھا رہا ہوں نا, وہ بچہ خوش بھی ہو رہا ہے. میں نے اس کو دیے 20 روپے, جاؤ دکان پہ چپس کا پیکٹ لے کر آؤ, وہ 10 روپے واپس کرے گا. اب اس کو آپ کپ گئے یا آپ اس کو لیسن کریں, لیسن کہیں, یہ آپ کے اپنے پہ ہے. ہم نے اس بچے سے آؤٹ پٹ لے لی اپنی ٹیکنیک کے ساتھ, اپنی ایکٹیویٹی کے ساتھ, جو ہم نے خود سے ڈیزائن کی, اور ود دا پیسج آف ٹائم وہ بچہ بہت اچھا ہو گیا, اور دے ور سو سیٹسفائیڈ. کافی عرصہ اس بچے کے گھر گیا. تو مطلب یہ ہے کہ if you have creating ability, so you can design yourself according to need of the child, according to interest of the child, according to requirement of the child, with the help of and with the support of parents. اگر پیرنٹس نہیں آپ کو ساتھ دیں گے وہ بچہ نہیں سیکھے گا. میں سکھانا چاہتا ہوں, وہ سیکھنا چاہتا ہے, نتیجہ نہیں نکلے گا. میں ان کو کہتا ہوتا ہے یہ مٹی چاہیے, اچھی فیملی تھی, بڑے کھاتے پیتے لوگ تھے, میں جو بھی کہتا تھا, جو بھی لکھ کے دیتا تھا, فوراً وہ چیز آ جاتی تھی. ٹھیک ہے, تو آپ کو خود سے جو ہے تھوڑا سا ایسا کریٹو کام کرنا پڑے گا کہ آپ ان بچوں کے لیے ایسی جو وہ چیزیں سوچ سکیں, ڈیزائن کر سکیں. ٹھیک ہے, کوئی ڈاکٹر ہوتا ہے کیوں؟ ایک منٹ, کیا تھا اس لیے آپ گھر میں جب ہوتے ہیں تو ساتھ اور بھی. اچھا جی, کمپیوٹر یہ جو میں نے آپ کو جاز پروگرام بتایا تھا, انٹلیکچولی چیلنج بچوں کے ساتھ, وہ آپ اس پروگرام کو میں نے یہ بھی کیا تھا اس بچے کے ساتھ. ٹھیک ہے, ہم نے وہ پروگرام انسٹال کیا, اور اس بچے کو آپ کیا کیا سکھا سکتے ہیں جناب, یہ جتنی باتیں میں کہہ رہا ہوں, دیکھیں اس میں گیمز ہوتی ہیں. ہم نے وہ ڈالی تھی, آپ ٹائپنگ ٹیوٹر ڈالا, یہ بیلونز آ رہے ہیں, اے کو کلک کرو, بی کو کلک کرو, سی کو کرو. تو ایک گیم ہم نے کھیلی, پیئرز گیم, بے شمار ایسی گیمز ہیں, آپ کچھ سرچ کر سکتے ہیں. اب ہم جو وہ پیئرز بناتے تھے, اے کو اے سے ملائیں, بی کو بی سے ملائیں, ڈی کو ڈی سے ملائیں. تو انٹرسٹ ڈیولپ کرنا, اتنا انٹرسٹ ڈیولپ کرنا. اور ایک مزے کی بات لطیفہ سناؤں آپ لوگوں کو, وہ بچہ ہمارے اسکول میں ہی پڑھتا تھا, جہاں میں پہلے اسکول میں تھا نا. اب جیسے میں اسکول جاتا تھا نا, وہ بچہ مجھے ملتا تھا, سب سے پہلے وہ ایک سوال کرتا تھا, سر آج آپ میرے گھر آئیں گے؟ میں کہتا تھا ہاں جی آئیں. اور جب میں اس کے گھر جاتا تھا, جیسے ہی وہ بچہ خود دروازہ کھولتا تھا, تو وہ سب سے پہلا سوال یہ کرتا تھا, سر کل اسکول آنا ہے؟ تو میں کہتا تھا ہاں جی آنا ہے. تو سم ٹائم یہ اتنے انوسینٹ ہوتے ہیں نا یہ بچہ, یہ بچے اور ایسی سی بات کرتے ہیں, تو میں کہتا ہے یار اسکول آتا ہے تو کہتا ہے جی گھر آئیں گے, میں کہتا ہوں ہاں جی آئیں گے. جب میں اس کے گھر جاتا ہوں تو وہ کہتا ہے جی سر کل اسکول جانا ہے, میں کہتا ہوں ہاں جی جانا ہے. آپ کو آواز آ رہی ہے سب کو؟ اچھا جی, بے شمار ایسی پوائنٹ میوزک کے تھرو آپ جو وہ آپ بہت سکھا سکتے ہیں, اور میں سکھاتا بھی ہوں, میں نے سکھایا بھی ہے. ٹھیک ہے, تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میں انسٹرومنٹس بھی بجا سکتا ہوں اور بجاتا بھی ہوں. اگر بجا سکتا ہوں تو پھر سو جتنا کمپٹیشن کا دور ہے, جتنی سکلز آپ کو آتی ہوں گی, ٹھیک ہے, جتنے کریٹو آپ ہوں گے, پھر لوگ آپ کو مانیں گے. ادروائز ٹیچر تو بے شمار ہیں, ہر گلی میں اسکول ہے, ہر محلے میں 10 اسکول کھلے ہوں گے بے شمار. بات یہ ہو از اے ریئل ٹیچر, ڈیڈیکیشن ہونی چاہیے, ڈیووشن ہونی چاہیے, آؤٹ پٹ لینے کے لیے بچوں کو انوالو کرنا. اچھا جی, آپ کیا کریں گے, ان بچوں کے لیے پوئمز, گیمز, رائمز, جاز پروگرام انسٹال کر لیں. ٹھیک ہے, کمپیوٹر کا استعمال کریں, تاکہ ہم بچوں کو ڈیلی لیونگ اسکل ڈی ایل ایس, یا جس کو ہم اے ڈی ایل بھی کہتے ہیں, ایکٹیویٹیز آف ڈیلی لیونگ, اے ڈی ایل سکھایا جا سکے. کیونکہ کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں, اب میں کچھ باتیں پچھلی پرانی کرتا ہوتا ہوں, کہ ہم ان بچوں کو کیا کر سکتے ہیں,
کہ بس کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ دے آر ناٹ ایجوکیبل، دے آر اونلی ٹرینیبل، کہ ایٹ لیسٹ اتنا ہی ان بچوں کو کر دیں کہ وہ بچے خود کے لیے انڈیپینڈنٹ ہو سکیں، ٹھیک ہے نا، کہ خود سے واش روم چلے جائیں، خود سے چینج کر لیں، کھانا کھا لیں۔ سوچیں ان ماں باپ کے لیے کتنا مشکل یہ وقت ہوتا ہے کہ جو بچہ خود سے جو نہ بتا سکتے کہ اس نے واش روم جانا ہے، دیٹ از بگ بگ چیلنج فار پیرنٹس۔ ماں کے لیے زیادہ مشکل ہے، انتہائی مشکل ہے۔ چھوٹے بچے، عام بچے اتنے کپا دیتے ہیں 3-4 سال کے، یہ خیر ہمیں اب پتہ چلتا ہے جب ہم نے چیزیں دیکھی ہیں تو۔ اوکے، سمبل سافٹ ویئر، ٹھیک ہے، ہیئرنگ امپیئرڈ لوگوں کے لیے ایک سافٹ ویئر ہے، یہ دیکھیں کافی سارے سائنس بنے ہیں، بے شمار تصویریں ہیں، ٹھیک ہے۔ اس پروگرام کو ڈیزائن کیا فار سمبل فار لینگویج اینڈ کمیونیکیشن، کمیونیکیٹ کرنے کے لیے، جیسے ہم سائن لینگویج ہم نے ڈیزائن کی ہے نا۔ آج آپ اس کو سرچ کریں، چلو اگلا ٹاسک ہے کہ میں نے آپ کو پہلے کیا بتایا تھا، بوچے گیم دیکھیں کیا ہوتی ہے اور کیا کرتی ہے۔ آج آپ لوگ چیک کریں سافٹ ویئر کہاں پہ ہے، یہ کیا کرتا ہے، یہ کس طرح سے فائدے مند ہے۔ نیٹ پہ ہر چیز ہوتی ہے، لیکن اب جس طرح ہم نے بنائی ہے یہ پریزنٹیشن، وہ سوال تو یہ ہے نا، نیٹ تو آپ کو بے شمار چیزیں بتا دیتا ہے، پھر آپ نے اس کو کیٹیگرائز کرنا ہے، کون سی چیز میرے کام کی، کون سی چیز میرے کام کی نہیں ہے، کیا ڈالوں کیا نہ ڈالوں۔ خیر یہ تو پریزنٹیشن ایک ایسی کہ میں ایک بار ادھر یونیورسٹی پڑھا رہا تھا، تو ہماری فیکلٹی کی ایک ٹیچر تھی، انہوں نے کہا یار یہ تم نے کہاں سے لی ہیں؟ میں نے کہا میڈم نیٹ سے لی ہیں، اور کہاں سے لی ہیں؟ ابھی اس میں تو کچھ چیزیں میرے لیے بھی نہیں ہیں۔ تو مطلب یہ ہے کہ کچھ ایسی چیزیں ہمیشہ جو ہے وہ خوب سے خوب ترقی جو ہے وہ رہتی ہے آپ کے پاس، جو ہے وہ میں بھی کہتا ہوں ابھی آپ لوگ ہو سکتے ہیں کل بھی آپ لوگوں میں سے مجھے کوئی نئی چیز بتا دیں، پاسبل ہو سکتا ہے، بالکل ہو سکتا ہے۔ ٹیچنگ ایڈ کس کے لیے؟ فزیکل ہینڈی کیپ بچوں کے لیے۔ ایک تو انوائرمنٹ ان کو ویسا پرووائڈ کیا جائے، ٹھیک ہے، اور بیریئر فری انوائرمنٹ پرووائڈ کیا جائے، کل ہم نے یہ بات کی تھی، ٹھیک ہے، یہ پرسوں کی تھی۔ ریمپس، بڑے ڈور، ویژول جو ہے وہ پکٹوریل یا پکچرز کے ساتھ کوئی ایسی چیزیں استعمال کریں، ٹھیک ہے۔ اور پھر ان کی ڈسیبلٹی کے اکارڈنگلی آپ کہیں کہ جی اس میں جو ہے وہ ان کو ویل چیئر چاہیے، کرچز چاہیے، واکر چاہیے، یہ سب کیا ہے؟ یہ سب ایڈز ہیں نا۔ بات سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ یہاں پہ میں ایک چیز اور بتا دوں کہ ویل چیئر، واکر، ٹھیک ہے، کرچز، اور آرٹیفیشل لمبس، پہلے آپ کو بتا چکا ہوں ہمارے اسکول میں ایک پوری ورکشاپ ہے تو ان بچوں کے لیے آرٹیفیشل لمبس بناتی ہے، اوکے۔ کس بچے کو بریسز کی ضرورت ہے؟ یو نو بریسز، ہاتھ کے نیچے، پاؤں کے نیچے لگانے کے لیے، ٹانگ کو سیدھا رکھنے کے لیے بریسز لگائی جاتی ہیں، ہاتھ کو جو ہے وہ کنٹرول کرنے کے لیے بریسز لگائی جاتی ہیں۔ سو ایسی بہت سی چیزیں جو ہے وہ ڈیزائن کی جاتی ہیں اور کی جانی چاہیے تاکہ ان بچوں کی لرننگ، یہ تو تھا اٹ واز آل اباؤٹ کہ ٹیچنگ جو ہے وہ ہم جو ہے اسپورٹس ایڈ اینڈ اسپورٹس سروسز کس طرح کی۔ ابھی میں ایک اور اپلوڈ کرنے لگا ہوں، 1 منٹ لگے گا، 1 منٹ دیکھیں آپ لوگ، بریک بھی نہیں لیتے نا، نام میں دیتا ہوں۔ ایک کورس ہوا تھا یہاں پہ NISC میں، نیشنل انسٹیٹیوٹ آف، اچھا جی، اس کورس میں میں بھی گیا تھا۔ ہاں کبھی کبھی ہم جو ہے وہ ایز اے پارٹیسپینٹ بھی جاتے ہیں، ایسی بات نہیں ہے، اور کبھی کبھی ہم لوگ ایز اے ریسورس پرسن بھی جاتے ہیں، تو ہمیں خوشی ہوتی ہے کہ جب میں شروع میں نیا نیا آیا تھا تو میں ایک ایسے انسٹیٹیوٹ میں جاتا تھا جہاں پہ میں کورس کرنے کے لیے، سیکھنے کے لیے جاتا تھا، اور کچھ سالوں کے بعد اب میں وہاں پہ کورس کرانے کے لیے جاتا ہوں۔ چینج، میں نے جن ٹیچر سے خود پڑھا اسپیشل ایجوکیشن ماسٹرز میں، آج میں ان کے ساتھ ہم لوگ بیک ٹو بیک ایز کولیگ، ایز
ریسورس پرسن یونیورسٹی میں جا کے ہم لیکچر دیتے ہیں، تو ہمیں بھی خوشی ہوتی ہے، وہ لوگ بھی خوش ہوتے ہیں کہ یار یہ ہمارا اسٹوڈنٹ ہے. اپلوڈ ہو رہی ہے جی پریزنٹیشن، تو پتہ نہیں کیا ہے. فائل از ٹو لارج. اچھا بڑی ہے، فائل بڑی ہے تو کیا کروں، اس کو چھوٹا کر دوں. 67123 کی ہم پڑھا چکے ہیں بھائی، کافی بار پڑھا چکے ہیں، ایسی بات نہیں ہے. اس کی بھی شیئر کر لوں. یہ تو وہی پنجابی بولنی پڑے گی مجھے. ٹھیک ہے میں دیکھوں گا جون سی میرے پاس ہوں گی نا، تو یہ وہ کمپریس کر لیں. کمپریس کیسے کرنی ہے ذرا یہ بھی بتا دیں. میں کمپیوٹر ایک فائل بھی کمپریس ہو جائے گی. بول تو میں دیتا ہوں، اصل میں اس میں کچھ کتنا خاص نہیں ہے. وہ ہے اسسٹو ٹیکنالوجی، کہ ٹیکنالوجی جو ہے وہ ان اسپیشل بچوں کے لیے، اس میں کچھ میں چیزیں دکھانا چاہتا ہوں. تو آپ مجھے 1 منٹ دیں، ٹھیک ہے، 2 منٹ دے دیں، میں اس کو شارٹ کر دیتا ہوں. کم کر اس میں کچھ ایڈٹ کر دیتے ہیں کچھ چیزوں کو نا، تاکہ ایٹ لیسٹ آپ لوگوں کو جو میں دکھانا چاہتا ہوں وہ تو ہو جائے نا. ٹھیک ہے، گوگل پہ سرچ کر لیں. سرچ تو آپ کر ہی لیں گے، لیکن بات یہ کہ میں نے کہاں کہاں سے نکال کے بنائی ہے، وہ مشکل ہو جاتا ہے نا کام. ویٹ کریں 2 منٹ رکیں، ہم اس فائل کو چھوٹا کر دیتے ہیں، ایسی بات نہیں ہے. فائل از ٹو لانگ، کتنے ہیں اس کے؟ اچھا